हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावन यीशु मसीह के पाक नाम में आप सबको सलाम पहुंचे। मैं आपकी मेज़बान कौकब नौरीन, वेलकम इन मिरेकल टीवी। व्यूअर्स, नया साल, नई खुशियां, नई बरकत, नए मौजज़ात खुदा की तरफ से लेकर हमारी ज़िंदगियों में आया है। हम खुदावन के बेइंतहा शुक्रगुजार हैं। मिरेकल टीवी की जानिब से आप सबको नया साल मुबारक हो। नया साल में खुदावन के हमारे साथ क्या वादे हैं, खुदा हम सुनेंगे और कलाम शेयर करने के लिए हम आज मौजूद हैं बहुत ही रिस्पेक्टेबल पास्टर रशीद भट्टी साहिब, जिनको हम अपने प्रोग्राम में वेलकम करेंगे और उनके साथ हम खुदा का जिंदगी बख्श कलाम शेयर करेंगे। प्रेज गॉड, हालेलुया। वेलकम इन आवर शो पास्टर रशीद भाई। प्रेज गॉड, हालेलुया। सो सिस्टर जी, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि जैसा कि हम सब जानते हैं जी जी कि खुदावंद ने हमारी जिंदगी में एक नया साल और नया दिन और नया वक्त दिया है ताकि हम खुदावंद की हुजूरी में आगे बढ़े और कोशिश करें कि जितनी भी जिंदगियां इस वक्त खुदावंद यीशु मसीह से दूर हैं, हम खुदा के कलाम की रहनुमाई के वसीला से उनकी रहनुमाई करें ताकि जिंदगियां खुदावंद यीशु मसीह के ब्लड में कवर हों। आमीन। प्रेज गॉड, हालेलुया। तो ब्रदर, आपने बहुत अच्छा फरमाया कि खुदा ने हमारी जिंदगियों में क्या ही खूबसूरत दिन हमें दिखाया है और इसके हवाले से हम कलाम सुनेंगे। तो मैं चाहूंगी कि पास्टर साहब आप कलाम हमारे साथ खुदा का शेयर करें और हमें बताइए कि खुदा ने क्या हमारे लिए पैगाम रखा है। कलाम मुकद्दस में से मेरी और आपकी नसीहत के लिए जो खुदावंद ने मुझे आज पैगाम दिया है, जी जी, पुराना एहदनामा खुरूज की किताब, उसका 40वां बाब, आमीन, और इसकी पहली आयत को हम खुदा के पाक कलाम में से सीखेंगे। हालेलुया। खुदावंद अपने इल्हाम में कुछ यूं बयान करते हैं, जी जी, और खुदावंद ने मूसा से कहा, पहले महीने की पहली तारीख को तू खेमा इज्तिमा के मस्कन को खड़ा कर देना। आमीन। खुदावंद के पाक कलाम के पूरे सुने, समझे और कबूल किए जाने पर खुदावंद की खास बरकत। प्रेज गॉड, हालेलुया, आमीन आमीन। जी मैं यहाँ आप सबको को बताना चाहता हूँ जी जी कि आज एक इस खास मौका पर, जी जी, क्योंकि जैसा कि आप सब जानते हैं कि खुदावंद ने हमारी जिंदगी में एक और नया साल जो है वो मुहैया किया है, क्योंकि वो यहाँ यरी है। प्रेज गॉड। और वो हमारे लिए हर एक चीज वक्त पे मुहैया करते हैं। इस बात के लिए हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। सबसे पहले खुदा बाप, खुदा बेटा और खुदा कुदस का शुक्रिया अदा करते हैं। उसके बाद हम सिस्टर नौरीन का, जिन्होंने आज हमें ये खूबसूरत मौका दिया ताकि हम सब मिलकर खुदावंद के कलाम को सीखें और एक दूसरे के साथ शेयर करने वाले हों। तो खुदा का बंदा मूसा जो है, जब खुदा अपने बंदा से कलाम करता है तो खुदा मूसा से कहता है कि तू साल के पहले महीने और उसकी पहली तारीख को मेरे लिए एक खेमा इज्तिमा बनाना और उसमें एक मस्कन जो है वो खड़ा करना। जी जी। अब मस्कन जो है वो खुदा के रहने की जगह है। आमीन। मस्कन खुदा के रहने की जगह है और खुदा चाहता है कि हम खुदा हुजूरी में आगे बढ़े ताकि आसमान का खुदा इस मस्कन में जी जी खड़ा रहे, इस मस्कन में मौजूद रहे। प्रेज गॉड। क्योंकि खुदा मेरे और आपके लिए अजीम काम करता है। और मैं आप सबको बताना चाहता हूँ कि जितनी भी जिंदगियां या जितने भी लोग इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, खुदावंद आपकी जिंदगी में नए साल में एक नया काम करना चाहता है। अगर हम प्रेज गॉड। तो ब्रदर, आपने बहुत अच्छा फरमाया और खुदा का बड़ा ही खूबसूरत कलाम आपने शेयर किया और खुदा का पैगाम दिया कि खुदा ने कहा कि नए साल की पहले महीने की पहली तारीख को खेमा इज्तिमा जो है वो आप खड़ा कर देना। खुदा ने अपने मूसा बंदा से फरमाया, यानी कि खुदा आज चाहता है कि हम जो हैं इस नए साल में जब एंटर होते हैं तो हम पहले दिन से ही अपना दिल, अपनी जिंदगी, अपना जो है जहनी तौर पर और अपनी घरेलू जिंदगी और जिस्मानी जिंदगी, रूहानी जिंदगी खुदा के सपुर्द करें और अपने आप को खुदा के हैंड ओवर करके अपने दिल में, अपने घर में खुदा का मज़बा जो है वो खड़ा कर दें। प्रेज गॉड, हालेलुया। लेकिन इसके साथ मैं ये ऐड करना चाहूंगी ब्रदर कि नया साल है, नई बरकत है, नई खुशियां हैं और खुदा की खुशियों भरा पैगाम हमारे पास है। जब हम ये नबी का सहीफा उसका 43 बाब पढ़ते हैं तो ब्रदर उसमें लिखा हुआ है कि कदीम बातों के बारे में सोचते ना रहो, देखो मैं अब एक नया काम करूंगा। ये एक ऐसा पैगाम है कि जब हम गुज़श्ता सालों में मायूस जिंदगी गुजारते रहे, परेशान हाल जिंदगी गुजारते रहे, हम समझे कि खुदा हमें छोड़ दिया है, तर्क कर दिया है, तो हम उसी में अपनी जिंदगी गुजारते गए और फिर हमने अपनी इंसान नहीं छोड़ा। हमारे बहुत सारे मसीही बहन भाई ऐसे भी हैं, लेकिन खुदा यहाँ पर हमें कहता है कि कदीम बातों के बारे में सोचते ना रहो, अब मैं एक नया काम करूंगा, एक नई उम्मीद, एक नई जुस्तजू, एक नई खुशहाली, एक नया ईमान और नए मौजज़ात। क्या कहेंगे इसके बारे में? प्रेज़ गॉड। बिल्कुल आपने ठीक कहा, क्योंकि ये खुदा का कलाम है और खुदा का कलाम सच्चाई है। जी जी। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, सच्चाई से वाकिफ होगे तो सच्चाई तुम्हें आजाद करेगी। तो यहाँ खुदा का कलाम जो है वो इस सच्चाई को बयान करता है कि देखिए आज कुछ दिन पहले हमने खुदावंद के जन्मदिन को सेलिब्रेट किया।
تو لوگوں نے اپنے نئے کپڑے بنائے، جی بڑا جی کچھ تبدیل کیا، Praise اپنی چیزوں کو، پرانی چیزوں کو گھر سے نکالا، Amen. نئی چیزوں کو انٹر کیا، لیکن زندگی پھر وہی پرانی۔ جی جی یہاں پر خداوند آسمان کا خدا یہی فرماتا ہے جی جی کہ اب قدیم باتوں کو یعنی کہ پرانی باتوں کو یاد نہ کرو، نہ کرو۔ جو دکھ آپ سہ چکے ہیں، جو بیماریاں آپ سہ چکے ہیں، جو پسماندگی، جو ذلت رسوائی آپ سہ چکے ہیں، چھوڑ دو ان پہ غم کرنا، چھوڑ دو ان پہ ماتم کرنا۔ قدیم باتوں کے بارے میں سوچتے اور ماتم کرتے نہ رہو۔ خدا نے کہا اب میں ایک نیا کام کروں گا۔ بے شک۔ بہت خوبصورت وعدہ خدا کا، اور خدا نے کہا میں ایک نیا کام کروں گا جو ظہور میں آئے گا۔ ہاں، میں بیابان میں، صحرا میں ندیاں جاری کروں گا، اور جنگلی جانور، شتر، مرغ، گیدڑ میری تعظیم کریں گے، کیونکہ میں صحرا میں ندیاں جاری کروں گا اور چشمے جاری کروں گا جو میرے برگزیدہ لوگوں کے پینے کے لیے ہوگا۔ پریز گاڈ، کیا کہیں گے؟ بالکل یہ خداوند کی قدرت ہے، جی جی کیونکہ بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ اگر انسان خاموش رہ جائیں گے، جی جی اگر انسان چپ کر جائیں گے تو یہ پتھر بھی چلا چلا اٹھیں اٹھیں گے۔ گے۔ تو یہ Praise God. خدا جو ہے وہ اپنے کلام کے وسیلہ سے، کلام کے ذریعہ سے خداوند جو ہے وہ ہمیں نصیحت اور وصیت کرتا ہے، جی اور خدا یہاں پر کہتا ہے کہ میں بیابان میں جی جی صحرا اور ندیاں جی جی جاری کروں گا، اور جتنی بھی زمین کی مخلوقات ہے، جی جی آسمان کی مخلوقات ہے، جی جی سمندر کی مخلوقات جی ہے، جی چھپائے ہیں، جتنے بھی آبی جاندار ہیں، وہ سب میری حمد و ثنا کریں گے، جی کیونکہ جی اسے اور زمین کے اوپر کوئی دوسرا نام نہیں بخشا گیا جس کے وسیلے سے ہم نجات پا بے سکیں۔ شک۔ اور یہی ہے کہ ہمارا پیغام ہے کہ صحرا میں ندیاں، یعنی مایوس زندگیوں میں اب خوشیاں آنے والی ویران۔ ہیں، بیماریوں کو شفا، بیماری سے شفا ملنے والی بے ہے، شک۔ جو بے روزگار ہیں ان کو جابس ملنے والی ہیں۔ تو ہمیں مایوسی کو ترک کر دینا چاہیے اور پرانی چیزوں کو چھوڑ دینا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ میں یہ بھی ایڈ کرنا چاہوں گی بردر کہ پرانی انسانیت، پرانے غلط کام جس میں ہم پڑے ہوئے، پرانے ہمارے جو ہیں غلط روشیں، ان کو بھی چھوڑ دینا چاہیے۔ دیکھیں خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، اور اس خوشی کو ہم نے سیلیبریٹ کیا 25 دسمبر کو، یعنی کہ ایک نیا عہد باندھا گیا، اور اس کے بعد نیا سال ہمیں دیا گیا کہ ہم اب خدا کے ساتھ اپنی زندگی گزاریں۔ اور میں اس کے ساتھ یہ بتانا چاہتی ہوں بردر کہ جو ہے ہم جب لوکا کی انجیل میں پڑھتے ہیں نئے عہد نامہ میں، تو وہاں پر ہمیں ایسی زندگیوں کے لیے جو سال بے سال خدا سے برکت پا کر بھی اس کے ساتھ وفادار نہیں رہتی، اس کے بارے میں پیغام ہے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم ان کو یہ پیغام پہنچائیں کہ خدا کیا چاہتا ہے ان سے اس سال۔ جی لوکا طبیب کی معرفت لکھا گیا انجیلی جی جی اس کا 6واں باب، جی جی سوری اس کا 13واں باب، جی اس جی کی 6 آیت سے کچھ خداوند اپنے کلام میں کچھ یوں بیان کرتے ہیں۔ جی جی پھر اس نے یہ تمثیل کہی کہ کسی نے اپنے تاکستان میں ایک انجیر کا درخت لگایا تھا، آمین، وہ اس میں پھل ڈھونڈنے آیا جی جی اور نہ پایا۔ جی جی اس پر اس نے باغبان سے کہا کہ دیکھ 3 برس سے میں اس انجیر کے درخت میں پھل ڈھونڈنے آتا ہوں جی جی اور نہیں پاتا، جی جی آمین، اسے کاٹ ڈال، جی جی یہ زمین کو بھی روکے رکھے ہے۔ آمین، اس نے جواب میں اس سے کہا اے خداوند اس سال تو اور بھی اسے رہنے دے، جی جی تاکہ میں اس کے گرد تھالا کھودوں جی جی اور کھاد ڈالوں، جی جی اور اگر آگے کو پھلا تو خیر، جی جی نہیں تو اسے بعد میں کاٹ ڈال۔ آمین، پریز Amen. گاڈ۔ تو بردر میں یہاں پہ یہی ہم پیغام سیکھتے ہیں کہ خدا نے جب اپنا بیٹا بخشا ہمیں تاکہ ہم اس پر ایمان لائے، ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ تو یہ جو سال بے سال ہم کہتے ہیں، میں سمجھتی ہوں کہ یہ فضل پر فضل ہے ہمیں اپنی زندگیوں کو خدا کو دینے کے لیے، کہ گزشتہ سال اگر ہم اپنی زندگی خدا کو نہیں دے سکے تو ہم اس سال خدا چاہتا ہے کہ ہم اپنی زندگی خدا کو دیں۔ اب یہ جو بتایا گیا کہ خدا نے ایک شخص نے تاکستان لگایا، تو یہ ہے کہ خدا کو پیش کرتا ہے اور دنیا ہے جس میں ہمیں ایک درخت سے شبیہ دی گئی ہے۔ تو میں یہ سوچتی ہوں کہ خداوند یسوع مسیح یہ جو یہ ہے کردار ہے کہ جو شفاعت کرتا ہے کہ اس سال اور اسے رہنے دے، یہ خداوند یسوع مسیح کی شفاعت ہے ہمارے لیے۔ تو جب خدا ہماری شفاعت کرتا ہے، خداوند یسوع مسیح ہماری شفاعت کرتا ہے، اور یہ آپ جانتے ہیں کہ ہم سب جانتے ہیں کہ یہ جو گوڈی کرنا اور کھدائی کرنا، پانی دینا، یہ اس کا مطلب کیا ہے کہ خدا ہمیں برکات دے گا، اس سال اور برکات، اس سال اور اسے رہنے دے تاکہ میں اس پر محنت کروں، کھدائی کروں، گوڈی کروں، جو کھاد ڈالوں، ہاں پانی دوں، تاکہ یہ پھر یہ پھلا تو خیر، نہیں تو اسے کاٹ ڈالنا۔ تو یہ ہمیں اس سے کیا پیغام ملتا ہے؟ یہی کہ ہم خدا ہمیں برکات دے گا، اور ہمیں ضرورت ہے کہ ہم جو ہیں وہ خدا کو اپنی زندگی دیں تاکہ خدا کے فضل کو ہم بے فائدہ نہ جانے دیں۔ کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ سسٹر جی، اس میں تھوڑا سا ایڈ کرتا ہوں۔ جی جی بائبل مقدس بیان کرتی ہے، خداوند کہتے ہیں
کہ آسمان کا خدا کسی کی بھی ہلاکت نہیں چاہتا، بلکہ خدا چاہتا ہے کہ ہم سب زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں. اور یہاں پر خدا کا بندہ لوکا طبیب جو ہے وہ اس بات کو واضح طور پر بیان کرتا ہے کہ اے خدا اس پھل کو اس سال رہنے دے. اگر پھلا تو ٹھیک خیر، اگر نہیں پھلا تو پھر اسے تو کاٹ ڈال. یعنی کہ خدا ہماری پرانی زندگیوں کو اب ختم کرنا چاہتا ہے. جیسے کہ آج بھی زندگیاں جو ہے وہ نشے کی لعنتوں میں ہے، شراب نوشی کی لعنتوں میں ہے. آج بھی لوگ جو ہیں وہ نافرمانی کی حالت میں ہیں، خدا سے دور ہیں. اور خدا چاہتا ہے کہ ہم سب خداوند کے قریب آ جائیں، تاکہ خداوند جب ہمارے بدنوں میں پھل کو دیکھے تو پھر خداوند ہمارے بدنوں کو چھوڑ دے. جیسا کہ ہم نے خروج کی کتاب میں پڑھا کہ خدا موسیٰ سے کہتا ہے کہ تو خیمہ اجتماع، اور وہ خیمہ کس بات کا ہے؟ وہ انسانوں کی بات ہو رہی ہے وہاں. اگر دیکھا جائے تو خدا وہاں پر انسانوں کو اکٹھا کرنا اور میرے لیے ایک مسکن تیار کرنا، تاکہ میں پھر اس مسکن سے جو ہے وہ اپنے نام کو اور اپنے جلال کو ظاہر کروں. پریز گاڈ، ہیلیلویا. تو بردر آپ نے بہت اچھا فرمایا. تو میرا ایمان ہے کہ ویورز آپ نے اس کلام کے وسیلے سے بہت برکت پائی گی. ضرورت اس بات کی کہ ہم اس سال خدا کے حکم کے مطابق اپنی زندگیوں میں خدا کا مذبح کھڑا کریں، اپنے دل میں اپنے گھروں میں خدا کا مذبح کھڑا کریں اور خدا کو اپنی زندگی دیتا، اور خدا جو ہمیں برکات دینے جا رہا ہے اس کو ریسیو کر کے اپنی زندگیوں کو خدا کو دے، تاکہ خدا پھر سے ہماری خداوند یسوع مسیح ہماری شفاعت کرے اور ہم برکات سے مالا مال ہو جائیں. پریز گاڈ. تو ایک دفعہ پھر ہم میری طرف سے، میریکل ٹی کی جانب سے، پاسٹر رشید بھٹی کی جانب سے نیا سال آپ کو بہت مبارک ہو. خدا آپ کو خوشیاں دے. میرا ایمان ہے کہ آپ نے اس کلام کے وسیلے سے بہت برکت پائی ہوگی. میں گاڈ بلیس یو. بہت بہت شکریہ پاسٹر صاحب، آپ تشریف لائے. گاڈ بلیس یو میریکل ٹی وی. میں گاڈ بلیس یو ٹو مین. ہیلیلویا. پریز گاڈ. ہیلیلویا. پریز دی لارڈ. خداوند یسوع مسیح کے پاک نام میں آپ سب کو سلام پہنچے. میں آپ کی میزبان کوکب نورین